बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि वो आपको ऐसे ही खुश रखे, आबाद रखे। और प्यारे अज़ीज़ों, आइएगा, जो लोग मर्दाना ताकत से बहुत ज्यादा कमजोर हैं, अपने आप में इतना कमजोर महसूस कर रहे हैं कि दुनिया में जिंदगी गुजारना मुश्किल हो गई है, तो आइए हदीस की रोशनी में कुरान पाक से साबित है, एक ऐसी 3 ग़िज़ाएं आपको बताऊंगी इंशाल्लाह, जो आप खाने के बाद जरूर उससे फायदा नहीं बल्कि अपने आप को एक बेहतरीन, एक बड़ो तरोताजा तवानाई आपको इससे हासिल होगी। देखें, मेरी आपको नसीहत है कि देखें, आपने देखा होगा डॉक्टर या टीचर्स या फिर मौलवी, देखें उनके ये कभी बुढ़ापे में नहीं आते। क्यों नहीं आते आपको मालूम होना चाहिए, इसलिए कि वो अपनी डाइट का, अपने खान पीन का बहुत ज्यादा ध्यान देते हैं। मेरे जो नौजवान भाई हैं और जो मेरे देहात से ज्यादा ताल्लुक रखते हैं, तो वो लोग अपने खाने पीने में बहुत ज्यादा कंजूसी करते हैं और काम इतना करते हैं, मेहनत इतनी करते हैं कि बहुत ज्यादा वो मेहनत करते हैं। लेकिन मेहनत के साथ साथ प्यारे अज़ीज़ों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हें सेहत दी है और तुम ग़िज़ाओं का इस्तेमाल इस नियत से करो, अच्छी ग़िज़ाओं का, कि मैं अल्लाह के लिए खा रहा हूँ, उसकी इबादत के लिए और उसके इताअत करने के लिए अल्लाह ने ये नेमतें दी हैं, तो मैं उसके लिए खा रहा हूँ, तो आपको इससे सवाब भी मिलेगा और आप कभी बुढ़ापे की तरफ नहीं पहुंचेंगे। आपने अक्सर देखा हो कि डॉक्टर कभी बुढ़ापे में नहीं आता है, उसकी उम्र 50, 60 साल हो जाए तब भी वो नजर नहीं आएगा कि ये बूढ़ा हो गया। या आप देखें, मौलवी या आलिम दीन कभी बुढ़ापे में नहीं आते, उनके चेहरे भी बरकरार खूबसूरत रहते हैं और उनके अंदर एक ऐसा पुरकशिश बॉडी, इनकी लैंग्वेज, तमाम चीजें इतनी बेहतरीन मेंटेन हुई कि लगता नहीं कि 32 साल के हो गए। और आपने देखा होगा कि एक पंडित, उस पर भी बुढ़ापा नहीं आता, क्योंकि अपनी वो खान पीन की, डाइट की ख्याल रखते हैं। प्यारे जो इन 2 चीजों पर आप अमल कर लें, ये मेरी 2 नसीहत है। एक, आप अपनी डाइट पर, अपने खान पान पर जो खाते हैं ग़िज़ाएं, वो कौन सी ग़िज़ाएं आपको लेना बहुत जरूरी है, वो इंशाल्लाह मैं बताऊंगी। दूसरी, आप गुनाहों से बचने की कोशिश कीजिएगा। अल्लाह तबारक व तआला के उन बंदों पर बुढ़ापा जल्द नहीं आता है जो गुनाहों से अपने आप को बचाते हैं। देखें, जैसे हाथ से गुनाह करना, जबान से गुनाह करना, आंखों से देखना किसी गलत चीज को, तो इन चीजों से अपनी हिफाजत कीजिएगा, तो आप पर कभी भी बुढ़ापा इतनी जल्द नहीं आएगा। क्योंकि जो इन 3 चीजों की हिफाजत करता, अपनी जबान की, अपने जिस्म की, शर्मगाहों की और अपनी निगाहों की, तो उन पे बहुत जल्द बुढ़ापा नहीं आता है। और दूसरी बात जो मैंने पहले कही कि आप अपनी ग़िज़ाओं पर बहुत ज्यादा फोकस करें, खाने पीने पर बहुत ज्यादा ध्यान दें। देखिए, हम 500 रुपए रोज के कमाते, एक मजदूर की बात ले लें, 500 रुपए रोज के आप कमाते हैं, अब आपके बच्चे भी हैं, बीवी भी हैं, तो प्यारे अज़ीज़ों, उसमें से हम दाल रोटी तो खाते हैं, कपड़े भी पहनते हैं, लेकिन ग़िज़ाओं का भी इस्तेमाल करना। आपको कौन सी ग़िज़ाएं अपनी डाइट में रखनी है जो हमेशा आप जवान रहेंगे, उनके लिए प्यारे अज़ीज़ों, दूध का हमेशा अपनी डाइट में सेवन रखें, तो इससे कभी भी इंसान कमजोर नहीं होता है। और दूध के बहुत ज्यादा फवाइद हैं, तो आपकी हड्डियां कमजोर नहीं होंगी। जो कैल्शियम होता है, दूध एक ऐसी ग़िज़ा है, ऐसी नेमत है कि तमाम ऐसी चीजों को वो भरपूर मिकदार में देता है जो इंसान को बहुत ज्यादा जरूरत होती है। और हमारे अक्सर नौजवान भाई के दूध को पीते ही नहीं है, तो अपनी जिंदगी में, पूरी जिंदगी में 1 गिलास दूध आप जरूर पिया करें। लेकिन 3 वो चीजें जो आपको खानी है, प्यारे अज़ीज़ों, ये मेरी नसीहत है कि आप अपनी खान पान का जरूर ख्याल रखें। देखें, इतना भी ना खाएं कि गोश्त मच्छी, आप सुबह को भी गोश्त मच्छी, दोपहर को भी, शाम को भी नहीं। एक लिमिट होती है। लिमिट क्या, कि आप पावर दूध बिल्कुल पी सकते हैं, आप जरूर देसी घी आप जरूर इस्तेमाल कर सकते हैं, 1 किलो घी आप 1 महीने में जरूर खा सकते हैं, आप गोश्त भी जरूर खाएं। लेकिन जो ज्यादातर ताकतवर चीजें हैं वो है शहद और दूध और देसी घी, ये आपके घर से कभी खत्म नहीं हो। प्यारे अज़ीज़ों, ये मेरी आपको नसीहत है कि आप अपने आप को जिंदगी में अगर तकलीफों से बचना है, अपनी जिंदगी को खुशगवार रखना है, तो अपनी सेहत का बहुत ज्यादा ख्याल रखना और ज्यादातर खान पीन से। देखिए, अगर इंसान की तंदुरुस्ती अच्छी होती है ना, तो उसके पास थोड़ी बहुत बीमारी अगर आ जाए तो वो उस ताकत से झेल जाता है, वो बीमारी का वक्त निकल जाता है। लेकिन आपके अंदर कमजोरी है बहुत ज्यादा, तो अगर आपको थोड़ी सी भी तकलीफ हुई ना, तो बड़ी बन जाएगी वो।
اس سے کہ آپ کو دھیرے دھیرے وہ کمزور کرتی چلی جائے گی تو اور زیادہ آپ کمزور ہو جائیں گے۔ تو آپ کو کھان پان کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ جس طرح آپ دال روٹی کھاتے ہیں اسی طرح آپ اپنے ڈائٹ میں، اپنے کھان پین میں، اپنے غذاؤں میں پھلوں کا ضرور استعمال کریں۔ اب پھل جو موسم کے چل رہے ہیں، جیسے اب پھل چل رہا ہے انار، انار کی فصل بالکل تیار ہے اور بہت سستے بک رہے ہیں، تو آپ اپنے گھر 2 کلو 1 کلو پھل ضرور لامیں۔ جہاں آپ دال روٹی میں 200-250 روپے اٹھ جاتے ہیں 2 ٹائم کے کھانے میں، لیکن آپ 100 روپے اور اٹھائیں، کم سے کم 50 روپے، آدھی کلو جو انار ہے وہ 50 روپے کے مل جائیں گے۔ تو آپ پھل ضرور کھائیں موسم کے حساب سے، جس طرح کہ اگر آموں کا موسم ہے تو آپ آم کھائیں، اب انار کا موسم ہے تو آپ انار ضرور کھائیں۔ انار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث مبارکہ ہے کہ انار میں ایک دانہ جنت کا ہوتا ہے، جو شفا ہوتا ہے مومنوں کے لیے، ہر انسان کے لیے، ہر بیمار کے لیے شفا ہے انار میں۔ اب آپ انار لیجیے گا، انار بہت سستے ہیں، فصل چل رہی ہے۔ پیارے عزیزی، میری نصیحت ہے آپ کے لیے، اب آئیے گا وہ لوگ جو مردانہ طاقت سے بالکل کمزور ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر پاتے، بستر پہ جانے کے بعد فوراً ڈسچارج ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ اپنی بیوی سے ملاقات کرتے ہیں ہفتے میں 2 بار 3 بار، تو سمجھ لیں بالکل صحیح ہے، اس کا وہ تمام سسٹم جو اللہ رب العزت نے اسے مادہ دیا ہے، جو ایک مردانہ طاقت ہے، تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن اس کا 1 ہفتے تک اپنی بیوی سے ملاقات کرنے کو من ہی نہیں کرتا، وہ اپنی بیوی کے پاس جانا ہی نہیں چاہتا، تو اس کے اندر وہ جو وٹامن ہیں، وہ جو کیٹاڑو ہیں جو انسان کے اندر اس کی مردانہ طاقت کو ابھارتے ہیں، وہ بالکل ختم ہو چکے ہیں۔ اور وہ کیوں؟ آپ کی غذاؤں کی وجہ سے، آپ کے جو اندر جو غذائیں ہیں، جو کیلشیم کی وجہ سے بنتے ہیں، جو پروٹین بنتی ہے، وہ آپ کے اندر بالکل نہیں ہے۔ تو پیارے عزیزو، یہ 3 چیزیں ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس پر بہت زیادہ لوگوں کو تحقیق فرمائی ہے اور فرمایا ہے کہ اس چیزوں کو اپنے ڈائٹ میں ضرور استعمال کیجیے گا۔ تو جو لوگ مردانہ طاقت سے بالکل کمزور ہیں تو انہیں چاہیے یہ 3 چیزیں اپنی ڈائٹ میں رکھیں، تو انشاءاللہ اپنی بیوی سے ایک ہی رات میں 2 بار ملاقات کریں گے انشاءاللہ، کیونکہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ان چیزوں کے بارے میں، ان غذاؤں کے بارے میں۔ اب آئیے گا وہ غذا کون سی؟ نمبر 1 اخروٹ۔ آپ اخروٹ کی گریاں لے لیں، 2 گریاں لیں، اور نمبر 2 کلونجی آدھا چمچ۔ تو کلونجی کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کلونجی میں اللہ نے سوائے موت کے ہر بیماری کے لیے شفا ہے، صحت ہے۔ تو آپ آدھا چمچ کلونجی لے لیں اور 1 چمچ شہد کے بارے میں اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے فیہ شفاء للناس، ہم نے لوگوں کے لیے شہد میں شفا رکھی ہے۔ تو آپ شہد لیں 1 چمچ پورا بھر کر کے، 1 چمچ شہد، آدھا چمچ کلونجی، اور 2 اخروٹ کی گریاں، 2 سے باریک سے پیس لیں، کلونجی کو بھی پیس لیں، پاؤڈر بنا لیں، اور 1 چمچ شہد ڈالیں، اور صبح کو آپ کو وہ چاٹنا ہے ضرور اپنی ڈائٹ میں۔ تو آپ کے اندر جو اللہ رب العزت نے روحانی طاقت سے بھی اس کو شفا ملے گی، اور آپ کے اندر جو کمی چل رہی ہے، جو آپ کے اندر کیٹاڑو اور جو ایک توانائی، ایک جوش جو ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ ان 3 چیزوں سے وہ جوش بھی واپس آئے گا، جو مردانہ قوت سے کمزور ہیں وہ بھی آپ کو واپس ملے گا، اور انشاءاللہ آپ کی جو بیماریاں ہیں، اگر اندر کوئی بیماری ہے اندرونی، تو وہ بھی اللہ رب العزت شفا فرما گا ان 3 چیزوں سے، کہ 3 چیزوں نے ان 2 چیزوں میں تو اللہ رب العزت قرآن میں شہد کا بھی ذکر فرمایا، کلونجی کا بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا ہے کہ سوائے موت کے ہر بیماری کے لیے شفا ہے۔ تو پیارے عزیزو، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو مینٹین رکھنا چاہتے ہیں تو اپنی ڈائٹ میں ہمیشہ یہ 1 چمچ آپ کے لیے خمیرہ تیار ہو گیا۔ آپ کو یہ خمیرہ سمجھ لیں، آپ اسے کھانے کے بعد آدھا گلاس دودھ، یعنی پاؤ گلاس دودھ آپ کو لینا ہے بے پانی کا، گرم کروا کے۔ انشاءاللہ دیکھنا کہ آپ کی لائف کیسے بدلتی ہے، کیسے آپ کی زندگی میں وہ تمام چیزیں لوٹ کر آتی ہیں جو آپ نے ختم ہو چکی ہیں۔ آپ کی زندگی دوبارہ سے وہی جو آپ کبھی اپنی ایک چھوٹی عمر سے بڑی عمر پہ جب گزرے، انشاءاللہ آپ کو ایک زندگی میں ایک ایسا جوش اور ایک ایسا خوشحالی، خوشگوار زندگی ہارمونین سے نکلیں گے آپ کے اندر سے، کہ آپ کو بالکل اپنی بیوی سے بھی بولنے دل کرے گا، اور ایک رات میں آپ 2 بار اس ملاقات کو کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ کو یہ غذائیں لینی ہیں، فروٹس بھی آپ ضرور استعمال میں لائیں انشاءاللہ۔ پیارے جو امید رکھتی ہوں کہ آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور یہ چیزیں آپ اپنی ڈائٹ میں ضرور رکھیے گا۔ آپ کو میں نہیں بتا سکتی کھل کر کے، لیکن اتنا سمجھ لیں کہ آپ اپنی بیوی سے 2 بار ملاقات کریں گے ایک رات میں،
آپ کے لیے بہت زیادہ پاورفل ہے، اور آپ میں کہتی ہوں کہ آپ اس کی لمٹ نہیں ہے، کب تک کھائیں، 20 دن، 1 مہینہ، میں تو سمجھتی ہوں کہ آپ ہمیشہ اپنی ڈائٹ میں رکھیں، یہ کوئی نقصان نہیں دے گا، اس میں کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، یہ صحت کے لیے بہت زیادہ پاورفل ہے۔ اور جو میں آپ کو ویڈیو میں چیزیں بتائی ہیں کھانے کے لیے، آپ ضرور کیجیے گا، کیونکہ آپ کی کمائی آپ پر بھی خرچ ہونی چاہیے، ایسا نہیں کہ آپ کما رہے ہیں بچوں کے لیے، بیوی کے لیے، اپنے اوپر بھی خرچ کریں انشاءاللہ، پھر دیکھیں زندگی کا کیسا مزہ آتا۔ اور آپ یہ نیت کر لیں جو میں نے بتایا کہ اللہ کے لیے کھا رہے ہیں آپ انشاءاللہ۔ امید ہے کہ آپ کو یہ تمام باتیں سمجھ آ گئی ہوں، تو مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔